بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ افضل شخص کون؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بے شک تم میں سے افضل شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ ماشاءاللہ، صحیح بخاری کا حدیث ہے۔ ویورز، اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک تم میں سے افضل شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ سو ویورز، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔